Accelerator is the one. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين رحمة للعالمين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين بالقاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتخبين المنتجبين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد وفرقانه الحميد وخطابه الرشيد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى एक सलावत है मोहम्मद व आलम मोहम्मद इरशाद औदस इलाही है सूरह शूरा में कि कुल कह दीजिए मेरे हबीब लास अलैकुम अलैहि अजरन हम कोई सवाल नहीं करते अजर पर इल्ला मवद्दता फिल कुर्बा सिर्फ और सिर्फ कराबत दारों की मवद्दत के अलावा इस आयत के ज़िल में आप बहुत से तकरीरें समाअत फरमाते रहते हैं और इस फकीर से भी कई मजलिसें आपने यही भावनगर में समात फरमाई आयत बज़ाहिर बहुत ज़्यादा लंबी नहीं है मुख्तसर है मगर अपने अंदर फ़ज़ाइल अहले बैत का ऐसा समंदर रखती है कि अगर जिंदगी भर इस कासे मवद्दत को भरा जाए तो जिंदगी तमाम हो जाएगी मगर समंदर की गहराई में कोई कमी नहीं है और यही कुरान का मौजूदा भी है
कि पूरा कुरान एक तरफ सिर्फ अगर कुरान मजीद की एक आयत ही को जिंदगी भर बयान किया जाए तो उसकी तफसीर और तशरीह मुकम्मल तौर पर नहीं हो सकती। अजीजों, इस आयत में आम तौर से ये कहा जाता है कि करामतदार से मुराद सरकारे रसालत माप के घर वाले हैं। और ये सही भी, क्योंकि जब हुजूर से पूछा गया कि कराबतदार कौन है तो सरकार ने पंजतन ने अपने साथ मौलाए कायनात शहजादी इमाम हसन और इमाम हुसैन का नाम दिया और कहा यही मेरा कराबतदार है और इन्हीं की मोहब्बत और मवद्दत को अल्लाह ने तुमसे तलब किया। मगर एक बात जो काबिले गौर है यहाँ पर वो ये है कि अल्लाह ने कराबतदारों को सिर्फ और सिर्फ हुजूर के घर तक मुनहसर या मुख्तस नहीं रखा, बल्कि जो कुर्बा का लफ्ज इस्तेमाल किया है उससे एक मानी ये भी निकलते हैं कि अल्लाह ये कहना चाह रहा है कि नबी के कराबतदार की भी मुवद्दत और मेरे भी कराबतदार। अल्लाह के रिश्तेदार तो कोई नहीं हो सकता मगर कराबतदार हो सकते हैं। रिश्तेदार वहां होंगे जहां खानदान होगा, अल्लाह का कोई खानदान नहीं, क्योंकि खानदान होने के लिए बाप की जरूरत है, माँ की जरूरत है, बेटों की जरूरत है, भाई बहन वगैरह की जरूरत है। जब ये रिश्ते होंगे तो खानदान होगा, जब ये रिश्ते ही नहीं है वहां तो खानदान का सवाल ही पैदा नहीं होता। वहां तो आलम यह कि कुल हुवल्लाह अहद, कह दो कि अल्लाह अहद है। और अहद इसीलिए कि उसका कोई खानदान नहीं, कोई उसका रिश्तेदार या नातेदार नहीं है और इसीलिए वो बेनियाज भी है। यानी कोई उसे धमकी भी नहीं दे सकता। तवज्जो कर रहे हैं, कोई उसे धमकी भी नहीं दे सकता कि अगर ये काम नहीं किया तो हम आपके बेटे को नुकसान पहुंचा देंगे। अगर ये दुआ कबूल नहीं की तो हम आपके खानदान की अदावत रखेंगे। वहां तो ये कि खानदान ही नहीं, ना कोई आगे है और ना कोई पीछे है। तो उस अल्लाह का कोई रिश्तेदार तो नहीं हो सकता, मगर कराबतदार हो सकता। यहां कुर्बा से मुराद फकत नबी के कराबतदार नहीं बल्कि अल्लाह के कराबतदार।
यूं समझ लें कि अल्लाह के कराबतदार जो होंगे वही नबी के भी कराबतदार होंगे। और इस चीज को मैं थोड़ी और वजाहत के साथ आपकी खिदमत में अर्ज करूं। जब तक आप ये जोर लगाते रहेंगे कि नबी के कराबतदार तो लोग औरों से भी रिश्ता जोड़ के और उन्हें भी कराबतदार में शामिल करने की कोशिश करेंगे, मगर जब आप ये कहेंगे कि नहीं अल्लाह के भी कराबतदार, तब तो मामला जरा सा संगीन हो जाए। आइए जरा सा देखते चलें कि कराबतदार अल्लाह के कैसे, अल्लाह के कैसे कराबतदार। हम कोई भी इबादत करें उसके लिए नियत का होना जरूरी है। इबादत के लिए जो पहली शर्त है वो है नियत। नियत वाजिब है, किसी भी इबादत के लिए नियत का वाजिब होना जरूरी है। अल आमालो बिन नियात, आमाल नियतों को मुनहसर है, जैसी नियत वैसे आमाल। ये शबे जुमा है और आप ताकीबात में भी मसरूफ रहते हैं, अभी लोग नमाज पढ़ेंगे, नमाज मुस्तहब भी पढ़ेंगे, बहुत से लोग वो हैं जो रात के काफी हिस्से तक इबादत में मशगूल रहते हैं। कोई सी भी इबादत करें नियत वाजिब, नमाज मुस्तहब भी है तो नियत वाजिब हो, नियत करनी पड़ेगी। ये सही है कि उसमें आप मुस्तहब का लफ्ज आगे लगा लें और वाजिब का लफ्ज लगा लें, वो एक अलग चीज। जितनी भी इबादतें हैं उसमें नियत का होना जरूरी है, वो चाहे जबान से अदा की जाए या ना की जाए, दिल में है तब भी सही। नियत में एक लफ्ज बहुत कॉमन है, वो क्या है? मैं नमाज ही को ले लिया, नमाज पढ़ता हूं मगरिब की 3 रकत वास्ते रज़ा खुदा के, कुर्बतन इलल्लाह है। देखिए आज जो भी मेरे सामने जितने लोग भी बैठे हुए हैं ना, ये खालिस सुनने वाले लोग, वरना तारीखें आएंगी तो मजमा तो होती ही है, मगर इस वक्त जो मजमा है वो बिल्कुल सुनना चाहता है, इसीलिए यहाँ आके बैठा है। ये नाज वाली बात है, एक जुमला कहने जा रहा हूं और इस जुमले को महसूस कीजिएगा। मजमा भी 2 तरीके का होता है, एक नाज वाला होता है और एक नियाज वाला होता है। एक सलवार ले जाए मोहम्मद वाला, समझ रहे हैं? एक नाज वाला होता है, एक नियाज वाला होता है। जो नाज वाला होता है वो रूहानी रिस्क के लिए पहले कोशिश करता है, और बहरहाल आले मोहम्मद तो करीम है, हर एक की जरूरत को पूरा करते हैं, उनके दरवाजे से कोई खाली हाथ नहीं जाता। जिसको जैसी जिसका जैसा जर्फ होता उसे वैसा तबर्रुक फर्शे अदा से मिल जाता है। तो
कुर्बतन इल्लाह की जो नियत है, मेरा ख्याल इसको थोड़ा सा दूर करने, आवाज कुछ गूंज रही है क्या? थोड़ा सा एक सलवात भेज दे मोहम्मद वाले। ये जो कुर्बतन इल्लाह की नियत है ये कॉमन, नमाज पढ़िए तो नियत कुर्बतन इल्लाह अल्लाह से करीब, अल्लाह से करीब होने की नियत। रोजा रखें तो नियत कुर्बतन इल्लाह की, हज करें तो नियत कुर्बतन इल्लाह की, कुर्बानी करें तो नियत कुर्बतन इल्लाह की, तवाफ में मसरूफ हैं तो नियत कुर्बतन इल्लाह की। यानी ये कुर्बतन इल्लाह का लफ्ज जो है वे बिल्कुल कॉमन, आमाल बदलते रहेंगे ये लफ्ज नहीं बदलेगा। अगर आप मुतवज्जे हो, बिल्कुल मुतवज्जे, तो एक जुमला कह रहा हूं, इबादतों के जिस्म अलग अलग है, रूह एक है जिसे कुर्बतन इल्लाह कहते हैं, यानी अल्लाह की तरफ कुर्बत, इल्लाह कुर्बत चाहते हैं उसकी तरफ। अरे जितने अमल आप करेंगे, ये जो भी अमल है, नमाज है, रोजा है, हज है, जकात है, खुम्स है, जो कुछ भी है, ये उसूले दीन है या फुरूए दीन है? बोल दीजिए भाई, हैं? फुरूए दीन है ना। तौहीद क्या है? उसूले दीन। उसूले दीन पहले आया कि फुरूए दीन पहले आया? हैं? उसूले दीन पहले आया ना, तौहीद पहले, अदल पहले, पर पहले जड़ होगी तब तो शाखें होंगी, तब तो दरख्त होगा। तो उसूले दीन की अहमियत ज्यादा है फुरू के मुकाबले में, उसूले दीन का मर्तबा ज्यादा है। अगर फुरू में कोई कमी रह जाएगी तो उसे भरने का मौका भी है, कजा है नमाज तो अदा भी होगी। ऐसा तो नहीं है कि उसके लिए कोई फिर मौका नहीं रह गया, हो गई कजा तो हो गई, अब इससे कोई फायदा ना उठा ले। मगर ये तो शरीयत की बात है ना भाई, तो मैं अपने घर से तो लेके आया नहीं हूं, कजा हो गई तो अदा कर सकते हैं आप, सफर में है तो कसर है, यानी फुरूए दीन में गुंजाइश है मगर उसूले दीन में कोई गुंजाइश नहीं। अकीदा अगर मुहकम नहीं है तो जितनी मेहनत की है सब पर पानी फिर जाएगा। अब ये शबे जुमा है, साले सवाब होता है मुमनीन को, नमाजें पढ़वाई जा सकती, रोजे अगर कजा है तो अदा करवाए जा सकते, हज अगर नहीं किया है तो करवाया जा सकता, मगर अगर अकीदा ही खराब हो गया तो किसी को ये नहीं कहा जाएगा कि भैया हमारे रिश्तेदार थे वो दुनिया से चले गए, जब तक दुनिया में थे उन्होंने ला इलाहा इल्लल्लाह नहीं कहा था, उनकी तरफ से आप ला इलाहा इल्लल्लाह कह के उन्हें सवाब पहुंचा दीजिए। हो सकता है? नहीं हो पाएगा ना, मोहम्मद रसूलुल्लाह नहीं कहा था, ऐसा नहीं हो पाएगा। उसूले दीन अपनी जगह अखम, तौहीद उसूले दीन में पहले नंबर पर, फुरूए दीन में नमाज, नमाज में नियत यानी तौहीद के अकीदे का इजहार है नमाज। कोई भी अकीदा इजहार चाहता है, कोई ये कह दे कि हम दिल से अल्लाह को बहुत मानते हैं मगर कभी मस्जिद में नजर नहीं आए, कभी घर में दो रकम नमाज पढ़ते हुए नहीं देखा, अरे ईद बस
ہم عید بقرعید کی بھی نہیں بولتے. ہوتا ہے پتہ نہیں, مجھے نہیں معلوم آپ کیا کیا. ہمارے یہاں یہ مسئلہ بہت مشہور ہے. ارے بھیا انہیں تو عید بقرعید کی بھی نماز میں نہیں دیکھا. تو عقیدہ جو ہے وہ اظہار چاہتا. اللہ سے محبت ہے تو اظہار بھی ضروری ہے. پڑھیے نماز تاکہ پتہ چلے کہ آپ نے اسے وحدہ اللہ شریک مانا ہے. مانا ہے تو جیسے عقیدے کے اظہار کے لیے نماز ضروری ہے, ویسے ہی مودت کے اظہار کے لیے عزاداری ضروری ہے. ایک صلوات بھیجے محمد و آل محمد پر. یہ کام نہیں چلے گا. اظہار دل سے بہت مانتے ہو, مجلس میں کبھی نہیں آئے, ماتم میں کبھی نہیں دکھائی دیے, مگر آل محمد کے چاہنے والے. عقیدہ اظہار چاہتا ہے. بہرحال میں جس منزل تک آپ کو لانا چاہ رہا ہوں, ہو سکتا ہے کوئی نئی بات آپ سے کر کے چلا جاؤں. زیادہ لمبی تقریر نہیں کرنی ہے مجھے, ایک مشکل سے 15 یا 20 منٹ کے اندر ساری باتوں کو سمیٹ لوں گا. یعنی نماز میں نیت قربتن اللہ کی ہے. جو توحید کا اصول دیا گیا اس میں یہ کہا گیا کہ اللہ سے کوئی قریب ہو ہی نہیں سکتا, کیونکہ وہ جسم رکھتا ہے, وہ جسم و جسمانیات سے پاک و مبرہ ہے. جب اس کے بعد جسم ہی نہیں ہے, جب سمت ہی نہیں ہے, کسی سمت میں آپ اسے نہیں قید کر سکتے. انگریزی میں کہا جاتا نا گاڈ از ایوری ویئر, خدا تو ہر طرف ہے. عقیدہ یہ بن رہا ہے کہ جسم ہے نہیں, سمتوں میں مقید نہیں, ذہن میں آتا نہیں, عقلوں میں سماتا نہیں. تو جب وہ ایسا چھپا ہوا ہے کہ کبھی ظاہر ہی نہیں ہوا اور نہ ہوگا, بہت توجہ چاہ رہا ہوں, ایسا غیب ہے جو نہ کبھی ظاہر ہوا اور نہ ہوگا, اس کے قریب ہونے کی نیت کیسی. عقیدے میں کچھ, عمل میں کچھ. عقیدے میں کہہ رہے قریب ہو ہی نہیں سکتے بھائی, کچھ پتا ہو اس کے بارے میں تو قریب ہوں گے نا. اس کی تو کوئی سمت ہی نہیں معلوم, اس کی طرف کیا قربت, وہ کہاں ہے, کس کو کیا پتا, کون سی جگہ اس سے خالی ہے. ہر جگہ ہو کے بھی نہیں ہے اور ہر جگہ نہیں ہو کے بھی ہے, سمجھ رہے ہیں. تو وہاں قربت کیسی بھائی, قربت تو کسی انسان سے ہوگی, جو جسم رکھے گا اس سے ہوگی. تو عقیدہ تو یہ بتایا تھا, اور عمل میں نیت قربت کی کہ قربتن اللہ. بات میں کچھ کنٹرڈکشن آپ کو نظر نہیں آ رہا ہے. اصول دین میں کچھ بتایا, فروع دین میں کچھ اور تعلیم کر دیا, جی نہیں. مقصد سمجھیے کہ قربتن اللہ کا مطلب کیا ہے. قربتن اللہ کا مطلب یہ ہے کہ اس کی ذات سے قریب ہونا نہیں. میں نے کہا نا میں کوئی نئی بات کر کے چلا جاؤں گا, اور اسی بات کو آپ کو محسوس کرنا پوری تقریر کا انعام ہے جس کے لیے میں نے اتنی تمہید تیار کی ہے. حل کر رہا ہوں اس مسئلے کو ذکر مولا کے صدقے میں. قربتن اللہ سے مراد یہ نہیں کہ کوئی اس کی ذات کے قریب ہو جائے. اس کی ذات کے کوئی قریب ہو ہی نہیں سکتا. وہ احد ہے, وہ صمد ہے, وہ لم یلد ہے, وہ ولم یولد ہے, وہ ولم یکن لہ کفواً احد ہے. کوئی اس کے قریب نہیں ہو سکتا, ذات سے قریب ہونا نہیں. قربتن اللہ کا مطلب یہ کہ اس کی کسی ایک صفت کے قریب ہو جانا. میں بہت توجہ چاہ رہا ہوں. اب سمجھیے نماز کا مفہوم. خالی نماز قیام, قعود, رکوع اور سجدے کا نام نہیں ہے.
نماز میں نیت ہے قربتن اللہ کی، اب اس کے صفات دیکھنا شروع کیجئے تو اس کے صفات بھی اتنے کہ احاطے سے باہر ہے، مگر جتنے ہمیں بتا دیے یا حنان وہ احسان کرنے والا ہے۔ بہت توجہ چاہ رہا ہوں، یہ اس کا اسم ذاتی نہیں ہے، یہ جو 99 اسماء حسنا ہیں اللہ اسم ذاتی ہے، اس کے بعد جو کچھ بھی ہے وہ صفاتی ہے، اس کی صفت ہے یا رحمان یا رحیم یا حنان یا دیان یا برہان یا سبحان یا مستعان یا مومن یا متکبر یا عزیز یا علیم یا رحیم یا غفور یا علی، یہ ساری اس کی صفتیں، صفتیں نماز میں نیت کی قربتن اللہ، تو جب قربتن اللہ کی نیت کر دی تو اس کو کہاں پر رہی، اب اگر نماز پڑھنے کے بعد ہم میں رحم کا جذبہ نہیں پایا جاتا، بہت توجہ چاہ رہا، نماز پڑھ رہے ہیں پھر بھی ظالم ہے، پھر بھی ظلم کرنے سے پیچھے نہیں ہٹتے، تو ایسی نماز کا کیا فائدہ، نیت کی تھی قربتن اللہ کی مگر قریب نہیں ہوئے، خالی ہاتھ آئے تھے اور خالی ہاتھ چلے گئے۔ مفہوم عبادت یہ کہ بندہ جب مصلی عبادت پہ آئے یا کوئی عبادت کرے تو اس کی صفت کو پورا اپنے اندر تو نہیں اتار سکتا، مگر اس کی صفت کی ہلکی سی جھلک اس عبادت گزار کے اندر نظر آئے، اگر وہ قریب ہے تو آپ میں بھی کرم پایا جانا چاہیے، اگر وہ رحیم ہے تو آپ میں بھی رحم کا جذبہ ہونا چاہیے، جملہ سنیے، اگر وہ ستارہ غروب ہے ایک دن میں 24 گھنٹے میں وہ ہمارے کتنے گناہوں کو پردہ ڈالتا، صبح سے لے کے شام تک، شام سے لے کے صبح تک ہمارے کتنے عیوب کو وہ پردہ ڈالتا، اگر ان عیوب میں سے چند عیب ظاہر ہو جائے تو کوئی شاید ہمیں اپنے گھر میں نہ جانے دے، گھر میں آنے نہ دے، اگر ہم اپنے نفس کا محاسبہ کریں جتنی ہم میں کمیاں پائی جاتی ہیں اس کے باوجود ہمارے عیب کو وہ ظاہر نہیں کرتا، وہ ستار العیوب ہے، جب وہ ہمارے عیب کو چھپاتا ہے تو پھر نماز پڑھنے کے بعد عبادت کرنے کے بعد ہم میں بھی اس صفت کی جھلک ہونی چاہیے کہ ہم بھی مسجد سے باہر نکلے تو کسی کی غیبت نہ کرے، اور اگر کر رہے تو اس کا مطلب یہ کہ خالی نماز پڑھو، ہو کچھ نہیں رہا، اس کی صفتیں، صفتوں کی تجلی کچھ نہ کچھ ہمارے اندر نظر آئے، اسی کو قربتن اللہ کہتے ہیں، یہی ہے قربتن اللہ، بھائی جو اللہ کی صفت سے کچھ حد تک قریب ہو جائے وہ تو قربتن اللہ کی منزل پہ آ جاتا ہے، ذرا سوچو کہ ان کے علاوہ کون اللہ کے قرابت دار کہلائے گا کہ جو اللہ کی ساری صفتوں کے مظہر نظر آئے، ایک صلوات بھیجے محمد و آل محمد پر، علی سے زیادہ کوئی اللہ کے قریب ہو سکتا ہے کہ اللہ کے اوصاف و کمالات کے مکمل مظہر کو علی کہتے ہیں، تو علی سے زیادہ کون قریب ہوگا اللہ، تو اس کا مطلب کیا ہوا کہ جو اس کی صفت کو جتنا اپنے اندر جذب کر لے گا وہ اتنا
شہرگ حیات سے زیادہ قریب ہوں. ڈاکٹر تو صرف نفس پکڑتا ہے, یہاں پہ ہاتھ رکھے آجا یہاں لگائے گا, وہ کہہ رہا ہے شہرگ حیات سے زیادہ قریب ہوں. ہم نہیں چاہیں گے تو تم نہیں مرو گے, اور ہم نہیں چاہیں گے تو کوئی تمہیں زندگی بھی نہیں دے سکتا. سمجھ رہے ہیں؟ وہ ستار الایوب ہے. شب جمعہ ایک جملہ سن لیجئے, ہم کسی مومن کی جب نماز جنازہ پڑھتے ہیں, اس طریقے کی بھی تقریر ہم کرتے ہیں, مگر کیسے کرتے ہیں یہی آپ کو دکھا رہے ہیں. سمجھ رہے ہیں؟ ہم اگر کسی مومن کی نماز جنازہ پڑھتے ہیں تو اس میں ایک جملہ ہے کامن, جیسے نیت میں کامن ہے نا جملہ قربتن اللہ کا, ویسے نماز جنازہ میں بھی یہ جملہ کامن ہے. وہ کیا ہے؟ اللہم لا نقلم منہ الا خیرا. کس کی بارگاہ میں کہہ رہے ہیں اور کب کہہ رہے ہیں؟ کہ جب ایک بندہ دنیا سے جا چکا ہے, جہاں لوگ کھڑے ہیں, بھلے ہی ان کھڑے ہوئے لوگوں کو باہر جا کے آخرت بھول جائے, آخرت کو وہ بھلا دے, مگر ابھی تو سبھی کو یاد ہے کہ بھیا ایک نہ ایک دن سب کا وقت آنا ہے. ایسی منزل پر غلط بیانی سے کام نہیں لیا جا سکتا. ارے میں کیا کہہ رہا ہوں, ایسی منزل پر کوئی غلط بیانی سے کام لے گا؟ جبکہ زندگی بھر ہماری ہمارے سامنے اس کی زندگی رہی, کتنے عائب رہے ہوں گے. بہت سے بندے ایسے نماز جنازہ میں کھڑے ہیں جو جانتے ہیں, مگر اس کے باوجود کہہ رہے ہیں پروردگار ہم اس کے بارے میں سوائے نیکی کے کچھ اور نہیں جانتے. یہاں سے سمجھیے کہ اسلام کس مذہب کا نام ہے. وہ اللہ جو کسی مردے کی برائی برداشت نہیں کرتا, وہ کسی زندہ کی غیبت کیا برداشت کرے گا؟ ایک سلوات بھیجا محمد اور آل محمد پر, مر چکا ہے. جس کو مردے کی, جو مومن دنیا سے جا چکا ہے بظاہر, اس کی برائی اللہ برداشت نہیں کر سکتا. تو اگر کوئی زندہ مومن ہے, مومن کی عزت اللہ کے اختیار میں, اللہ سے زیادہ کوئی عیوب کو جانتا ہے؟ نہیں جانتا. تو لہذا پروردگار عالم ہم کو ان چیزوں سے محفوظ رکھے. دیکھیے یہ اعمال کی افادیت ہے. خالی یہ قرآن مجید ہے, لسل بران تولو وجوہکم قبل المشرق والمغرب, تمہارے لیے نیکی یہ نہیں ہے. تم نے کیا اس کو نیکی سمجھ رکھا ہے کہ نماز کے وقت منہ مغرب یا مشرق کی طرف کر کے کھڑے ہو گئے اور سمجھ لیا تم نے یہ نیکی ہے؟ نہ, ہرگز یہ نیکی نہیں. ولکن البر من آمن باللہ, نیکی تو یہ کہ تم مجھ اللہ پہ ایمان لاؤ, والیوم الاخر آخرت پہ ایمان لاؤ. جب اللہ پہ ایمان ہوگا تو کسی کو ظلم نہیں ہوگا, آخرت کا ایمان ہوگا تو پھر ہر وقت اس بات کا خوف رہے گا کہ کہیں اللہ ناراض نہ ہو جائے. والکتاب والملائکت والنبیین, کتاب پہ ایمان لاؤ, ملائکہ پہ ایمان لاؤ, رسولوں پہ ایمان لاؤ. مجھے ایک جملہ کہنے دیجئے, ملائکہ پہ ایمان لانے کو اللہ قرآن میں نیکی کہہ رہا ہے کہ یہ نیکی ہے کہ تم ملائکہ پر ایمان لاؤ. ملائکہ میں جبریل ہے, میکائیل ہے, اسرافیل ہے, اسرائیل ہے. یہ کون ہے؟ جبریل ہو, میکائیل ہو, اسرافیل ہو, سب ذرے پہ ذرے سیدہ پہ آتے ہیں. کوئی چکی چلا رہا ہے, کوئی جھولا جھلا رہا ہے, کوئی کہوارہ جھلا رہا ہے, کوئی لوریا سنا رہا ہے. جب آل محمد کے خادموں پر ایمان لانا اللہ کی نظر میں نیکی ہے تو کل ایمان پر ایمان لانا بڑی نیکی اور کیا ہوگی؟ آل محمد پر ایمان لانا اس سے بڑی کوئی نیکی ہوگی؟ ایک صلوات مل کے بھیج دے محمد و آل محمد پر. بس عزیزو, تو یہ ہے اللہ کے قرابت دار, ان کے دامن کو پکڑ لیا جائے
تو اللہ سے قربت حاصل ہو جاتی ہے. اللہ سے قربت اللہ الہ الف لام یہ الہ سمت کی طرف اشارہ کرتا ہے. الہ کو انگریزی میں کہتے ہیں ٹوورڈز. قربت اللہ یعنی نیئر ٹوورڈز اللہ, اللہ کی طرف. اللہ کی طرف اس وقت قریب ہو گئے جب اللہ کے طرفدار سمجھ میں آئے گی. میں نے جو جملہ دیا اللہ کے طرفدار تو یاد رکھو گا, لیکن اللہ کے طرفدار کون ہیں؟ جن کی پیشانیاں 60-60 سال کسی بت کے آگے جھکی ہو, وہ کیا اللہ کی طرفداری کریں گے؟ اللہ کی طرفدار, اللہ کا طرفدار تو وہ ہوگا جو آپ کھونے تو خدا کا گھر ہو. یہ رجب کا مہینہ اللہ کا مہینہ, رمضان کا مہینہ اس کے لیے آپ کو یہ نہیں ملے گا کہ وہ اللہ کا مہینہ ہے. یہ کانسیپٹ غلط ہے. شہر رمضان الذی, رمضان شہر اللہ ہے تو وہ ہم ضمنی معنی میں کہتے ہیں. حقیقت میں احادیث میں رجب اللہ کا مہینہ ہے, شہر اللہ. رجب کے بعد شعبان رسول اللہ کا مہینہ, رسول اللہ نے اسے اپنا مہینہ کہا جو آنے والا. ایک موقع آپ کو مل گیا, چاند نہیں ہوا تو کل آخری ہے تاریخ رجب کی. ایک روزہ بھی کوئی رجب میں رکھ لے, ایک روزہ, قیامت کے دن اللہ اس کو اس نہر سے سیراب کرے گا جسے رجب کہتے ہیں. اب وہ کہیں گے کہ صاحب کوثر ہے, تسنیم ہے, سلسبیل ہے, اتنی نہریں موجود ہیں, اتنے چشمے موجود ہیں, ہم آل محمد کے چاہنے والے ہیں, وہاں سے سیراب ہو جائیں گے. ایک سے نہیں ہوئے تو کیا ہوا, پیاس تو بجھی جائے گی. بات آپ کی صحیح ہے, مگر یہ اس وقت پتا چلے گا کہ جب کوثر کو بہت بھیڑ ہوگی. ارے میں کیا کہہ رہا ہے, جب کتنی بھیڑ ہوگی کوثر پر, سرزمین پر, تسنیم پر, ایسے میں آواز دی جائے گی آخرت میں, کہاں ہیں وہ لوگ کہ جنہوں نے رجب پر روزہ رکھا تھا, بعد میں کوثر سے سیراب ہو جانا, ابھی اپنی پیاس اس رجب سے بجھا لو. تو رجب جنت میں ایک نہر ہے, اور پھر کیوں نہ رجب کو نہر کہا جائے؟ اس لیے کہ یہی وہ مہینہ ہے جس میں اللہ کے گھر کے دیوار کی شگاف سے امامت کی وہ نہر جاری ہوئی جو قیامت تک کے لیے جاری ہو ساری. ایک صلوات بعض بلند بھیجے محمد و آل محمد. بھائی آج آپ داد دینے میں بہت زیادہ مصروف ہو گئے ہیں, تو کیا نعرہ لگانا بھول گئے؟ ایک نعرہ بھی لگا دیجئے مولا کے نام کے نام. مولا سلامت رکھے. بس عزیزو تمام کر دیا میں نے, تو رجب کا ایک دن اور رہ گیا ہمارے پاس. اس میں جن افراد نے اگر روزہ نہیں رکھا, رکھ لیں, کل رکھ لیں, اس کی بڑی برکت ہے, بہت ثواب رجب کی جو عظمت ہے. اور پھر جو شعبان آ رہا ہے مہینہ اللہ ہوگا, تو شعبان کا مہینہ رسول اللہ سے منسوب ہے, رمضان کا مہینہ امت کی مغفرت کا مہینہ, امت کی مغفرت کا مہینہ. کمال کی بات ہے جو مہینہ اللہ سے منسوب ہے, نہ جانے علی اللہ کے کتنا قریب ہے کہ شہر اللہ, شہر اللہ میں بیت اللہ کے بیچوں بیچ ہم کو ولی اللہ مل رہا ہے. آپ ذرا سے سوچئے, مناسبت تو دیکھیے آپ, شہر اللہ بھی ہے, بیت اللہ بھی ہے, اور ولی اللہ بھی ہے. عزیزوں تو یہ ہے قرابت دار, یہ ہے وہ قرابت دار جن کی مودت کو اللہ نے ہم پر لازم قرار دیا. اس کی اہمیت تمام اعمال سے زیادہ ہے, اس لیے کہ تمام اعمال کی اجرت بنایا ہے مودت اہل بیت. آل محمد کی مودت کو تمام اعمال کی اجرت قرار دیا اللہ.
اس مودت کا فائدہ بھی قرآن سے سن لیجئے اور میں گفتگو تمام کر رہا ہوں. یہی تک آیت نہیں ہے کہ اللہ المودتہ فی القربہ, یہ تو سوال ہے فقط. یہ سوال جو اللہ نے کیا کہ ہم مودت مانگ رہے ہیں, انسان کی ایک بہت بڑی جبلت ہے, اس کے نیچر میں یہ بات ڈال دی گئی کہ وہ ہمیشہ اپنے فائدے کی سوچتا, منافع سے چاہیے ہوتا, اگر فائدہ ہوتا تو آگے بڑھتا, فائدہ نہیں ہوتا تو پھر آگے نہیں بڑھتا. شہادت کا فائدہ ہے بتایا گیا ہے, تو میدان جنگ میں جا کر کے شہید ہونے کی آرزو ہے کہ شہادت کا کیا فائدہ. اب ایسے بھی بد نصیب ہے کہ پورا فائدہ بتا دیا گیا اس کے بعد میدان جنگ سے بھاگ رہے ہیں. فائدے کی بات بتائی گئی, اس کے بعد یہ اتنے بد قسمت ہے کہ بھاگ رہے ہیں, فرار اختیار کر رہے ہیں. تو کیا ہے, آخرت پر ایمان نہیں ہے, اللہ پر ایمان نہیں ہے, ایسے ایسے بد نصیب تاریخ میں نظر آتے ہیں, کیا کیا جا سکتا. تو فائدہ اللہ نے بتایا اور یہ قرآن میں, میں کوئی اپنی طرف سے تھوڑی نہیں پڑھ رہا. جب یہاں تک بات کر لی اللہ المودتہ فی القربا, اللہ اکبر, تو فائدہ بتا دیا. وَمَن يَخْتَرِفْ حَسَنَةً نَزِدْ لَهُ فِيهَا حُسْنًا, اگر تم نے ان سے مودت کی تو یاد رکھنا نیکیاں کم بھی کرو گے تو ہم بڑھا دیں گے. آپ محسوس کیجئے, میں کوئی اپنی طرف سے ترجمہ, آپ جا کے دیکھ لیجئے. نیکیاں کم کرو گے ہم بڑھائیں گے, اللہ کہہ رہا. خالی بات کو یہیں پہ ختم نہیں کر رہا ہے, کہہ رہا ہے ان اللہ غفور شکور, اور یقیناً اللہ غفور ہے, گناہ بھی تمہارے معاف کر دیں گے. پہلا فائدہ نیکی کم کرو گے بڑھا دیں گے, نیکیاں کم کرو گے ہم بڑھائیں گے. دوسرا فائدہ یہ کہ گناہ معاف کر دیں گے. تیسرا فائدہ سنیے گا شکور. شکور کے معنی کیا ہے, جا کے لغت میں دیکھیے گا. شکور کہتے ہیں شکریہ ادا کرنے والے کو. ارے میں کیا کہہ رہا ہوں, اللہ کے اسماء میں سے ایک اسم ہے یا شکور. اللہ کس کا شکریہ ادا کرتا ہے, تو صرف اصل دو منزلیں نظر آتی ہے, یا تو آل محمد کا شکریہ ادا کر رہا ہے یا آل محمد کے چاہنے والوں کا شکریہ ادا کر رہا ہے. آپ سوچئے کہ آل محمد کی مودت نے آپ کو کہاں پہنچا دی ہے, کس منزل پہ پہنچا دیا. یہ منزل کہیں اور نظر آتی ہے, یہ منزل کہیں اور نظر نہیں آتی. اسی لیے رسول خدا نے بیان فرمایا اپنے اصحاب سے کہ ایک دن رسول خدا بیٹھے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ میں نے خواب میں اپنے چچا حمزہ کو دیکھا, اپنے بھائی جعفر طیار کو دیکھا, اپنے چچا حمزہ کو دیکھا, اپنے بھائی جعفر طیار کو دیکھا. میں نے دیکھا کہ یہ جنت کی نعمات سے, جنت کی نعمات سے سرفراز ہو رہے ہیں, میوائے بہشت کھا رہے ہیں, طرح طرح کی نعمتیں ان کے سامنے رکھی ہوئی ہیں. میں نے ان سے پوچھا کہ آپ کی نظر میں یہاں سب سے زیادہ اہمیت کس چیز کی ہے, تو کہا ہم نے تین چیزوں سے زیادہ کسی چیز کی اہمیت آخرت میں نہیں دیکھی. یہ کون کہہ رہا ہے, حضرت حمزہ نبوت کا خواب ہے, تو وہ خواب نہیں ہوتا, وہ وحی ہے, وہ وحی الہی ہے. کہا تین چیزوں سے زیادہ ہم نے کسی چیز کی اہمیت نہیں دیکھی. کون کہہ رہا ہے, حضرت حمزہ, حضرت جعفر طیار, دونوں شہید ہیں, دونوں شہید ہیں, دونوں نے حق ادا کیا ہے اسلام کی محبت کا. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آخرت میں سب سے زیادہ اہمیت یا پیاسے کو پانی پلانے والے کی ہے, یا آپ پر درود بھیجنے والے کی ہے, یا علی کی محبت رکھنے والے کی ہے. یہ ہے محبت علی کا کمال. ایک صلوات بھیج دے محمد و آل محمد پر.
محمد علی جس کے دل میں ہے اس کی سب سے زیادہ جزا ہے آخرت میں. کون کہہ رہا ہے؟ جو شہیدان راہ خدا ہے, جو شہیدان راہ خدا جن کا مرتبہ ظاہر ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں. اسی لیے لوامع التنزیل کتاب کا نام ہے اور اس میں یہ جملے, اکثرکم نورا یوم القیامت اکثرکم حبا لآل محمد, یہ رسول خدا کی حدیث ہے کہ قیامت کے دن اس کا چہرہ سب سے زیادہ نورانی ہوگا جس کے دل میں سب سے زیادہ محبت اہل بیت پائی جائے گی. اس کے دل میں سب سے زیادہ محبت, اور محبت کا تقاضا یہ ہے کہ پھر اپنی کسی چیز کو ان کے آگے عزیز نہ رکھا جائے, ہر چیز کو اپنی ہر شے کو جس سے ہم محبت کرتے ہیں اس کو ان پر قربان کرنے کا جذبہ ہونا چاہیے. اسی لیے تو آپ سب میں ممتاز ہیں, آپ پر فرشتے فخر کرتے ہیں, اس لیے کہ ہر انسان اپنی دولت بچا کے رکھنا چاہتا ہے کیونکہ اسے دولت سے بڑی محبت ہوتی ہے. یہ صرف آل محمد کے چاہنے والے ہیں جو اپنی دولت کو خرچ کرتے ہیں اہل بیت کے نام پر بلا سوچے ہوئے کہ ہمیں اس کے بدلے میں کیا ملے گا. کوئی ایک آل محمد کا چاہنے والا یہ سوچتا ہے ہم اتنے پیسے خرچ کر دیں گے تو کمی آ جائے گی تو ہمیں اس کا دگنا یا تگنا مل جائے گا؟ یقین سب کو ہوتا ہے مگر کوئی یہ سوچ کے خرچ نہیں کرتا. اسی لیے تو شاعر نے کہا اتنی دولت ہی کہاں تیرے خزانے میں یزید جتنا ایک شے کا آزادار لٹا دیتا. زندہ. بس عزیزوں میں نہیں سمجھ رہا تھا, یہ تو آپ کا حسن سماعت ہے کہ آپ اتنے اچھے سے آپ نے سن لیا کہ میں یہ 45 منٹ پڑ گیا, ورنہ میں نہیں سمجھ رہا تھا, میں سمجھتا آدھے گھنٹے میں تقریر تمام ہو جائے گی. بہرحال تو جو مہینہ آنے والا ہے وہ بھی مودت کی ایک دلیل ہے کہ جو ان کی خوشی میں خوش ہو ان کے غم میں غم زدہ. ظاہر آگے کی تاریخیں وہ ہیں کہ ہم مصائب نہیں پڑھیں گے, لہذا آج جو یہ ایک دن مل گیا اسی میں ہم آپ کی خدمت میں مصائب کے چند جملے بیان کر دیتے ہیں تاکہ آپ کی آنکھیں اشکبار ہو جائیں اور آنکھوں کی فرات بہنے لگے اور کسی دکھیاری ماں کے زخم جگر کا مرہم بن جائے. عزاداروں بہت مظلوم ہے اہل بیت, بے پناہ مظلوم ہے. ان کی مظلومی پر کائنات رو رہی, کائنات رو رہی, اور اس لیے نہیں کہ جسم پر زخموں کا گلشن کھلا ہوا ہے بلکہ یہ سوچ کر ہم روتے ہیں کہ جو اللہ کے اوصاف و کمالات کے مظہر تھے, جن کے قدموں کا بوسہ لینا چاہیے دنیا کو, جن کے قدموں کے خواب کو دنیا اپنی آنکھوں کا سرما بناتی, کیا یہ مودت تھی کہ ان کے گھر کو جنگل میں تاراج کر دیا جائے, خیموں میں آگ لگا دی جائے؟ اسی ماہ رجب المرجب میں 25 رجب کی ایک تاریخ گزر چکی ہے, چونکہ میں حاضر نہیں ہو سکا تھا لہذا چاہتا ہوں آپ کو کہ 7ویں امام کے مسائل سنا دوں اور مجلس تمام ہو جائے. یہ کون امام ہے؟ قسم خدا کی 4th امام کے بعد تاریخ امامت میں جتنا اس امام نے اندھیرا دیکھا ہے اتنا کسی نے نہیں دیکھا. زندگی قید خانے میں گزر گئے, 14 سال قید با مشقت جس میں 1 سال بصرے میں اور 13 سال بغداد. آپ کو پتا ہے جس طرح 28 رجب کی تاریخ میں یہ ہے کہ ولید کا الچی آیا تھا اس وقت جب حسین مزار رسول پر تھے, ویسے ہی ہارون رشید کے سپاہی بھی اس وقت آئے جب میرا 7واں امام اپنے جد کی طرح مزار رسول پر بیٹھا ہوا قرآن کی تلاوت کر رہے تھے,
ملائک نے قرآن کو چھینا اور قرآن والے ہاتھوں میں ہتھکڑی پہنا دی. قرآن والے ہاتھوں میں ہتھکڑی پہنا دی. اور اس کے بعد یہ کہا موسیٰ کاظم ہم تمہیں لینے آئے. میرے مولا نے ابا کے دامن سے آنسوؤں کو پوچھا اور کہا میں جانتا تھا کہ تم مجھے گرفتار کرنے آنے والے ہو، اس لیے میں اپنے گھر سے باہر یہاں مسجد نبوی میں اپنے جد کے مزار پہ آ گئے تاکہ میری بچیاں نہ دیکھ. آپ کو معلوم ہے ایسے میں ایک ظالم نے کہا موسیٰ کاظم قہقہہ لگایا کچھ ملائم نے اور کہا اچھا تو تمہیں پتا تھا تمہیں غیب کی خبر ہوتی ہے، تمہیں یہ معلوم تھا کہ ہم آنے والے، تو اگر ایسا ہی معلوم تھا تو یہاں کیوں تھے، شہر سے باہر چلے جاتے. جملہ رونے کے لیے کافی ہے. میرا مولا رو کے کہتا ہے اس لیے شہر کے باہر نہیں گیا کہ اب ہم بار بار اپنے گھر کے دروازے پر آگ نہیں دیکھ سکتے. آپ کی آوازیں بلند ہیں، ہم بار بار اپنے گھر کے دروازے پر آگ نہیں دیکھ سکتے. اس میں سے ایک سپاہی پوچھتا ہے بار بار گھر کے دروازے پر آگ کیسی، آگ کی بات تم نے کیوں کی، کس نے تمہارے گھر کو آگ لگائی؟ کہا ارے یہی مدینہ تھا، ہماری دادی کے دروازے پر آگ لگائی گئی تھی، ہمارے دادا کے گلے میں بھی اسبانِ ستم ڈالی گئی تھی، ہمارے چند کے گلے میں، اور اس وقت جلتا ہوا دروازہ ہماری چند کے پہلو پر گرا دیا گیا تھا، یہی مدینہ تو تھا. اگر تم یہاں آتے اور ہمیں یہاں نہ پاتے، میرے گھر جاتے وہاں ہمیں نہ پاتے، تو تم یہ سمجھتے شاید ہم گھر سے باہر نہیں نکل رہے ہیں، اللہ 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 اللہ. ایسے میں میرے مولا نے کہا مجھے معلوم ہے کہ اب میں قید ہو جاؤں گا، قید ہو جاؤں گا، بھائی اتنی مہلت دو کہ میں اپنی بیٹیوں سے ملا ہوں. اب اس کے بعد میں اپنی بیٹیوں کو نہیں دیکھ پاؤں گا، اتنی مہلت دو کہ میں اپنی بیٹیوں سے ملا ہوں. سپاہیوں نے کہا کہ کیا ذمہ داری لے، کون لے گا ضمانت، کون لے گا کہ تم واپس آؤ گے، واپس آؤ گے. عزاداروں غضب کی بات ہے، ایک یہودی وہاں ہے، ایسی منزل پر لوگ کہتے ہیں مدینہ بہت اچھا تھا. کیا اچھا تھا، سب کے سب چھوڑ کے چلے گئے، کسی میں ہمت نہیں تھی. ایک یہودی آیا، اس نے آ کے کہا میں 10 سال سے اسی مدینہ میں کاروبار کر رہا ہوں، تجارت کر رہا ہوں، میں نے اس سے زیادہ شریف شخص نہیں دیکھا، اس سے زیادہ شریف انسان نہیں دیکھا، میں اس کی ضمانت لیتا ہوں، اگر یہ نہیں آیا تو تم مجھے قید کر کے لے جانا. کہا تم نے نہ کلمہ پڑھا ہے نہ تم مسلمان ہو، پھر بھی تم اس کی شرافت کی گواہی کیوں دے رہے ہو؟ کہا 10 سال میں مجھے آج پتا چلا کہ اس کے گھر میں ناموس بھی رہتے ہیں، اس کی بیٹیاں بھی ہیں. میرے مولا نے کہا میرے ایک نہیں 18 بیٹیاں. جزاک اللہ جزاک اللہ جزاک اللہ. بس دو فقرے میں استعمال ہو جائے گی. اب ہزاروں میرا مولا گھر میں آیا، بیٹیاں ارد گرد جمع ہو گئی، وہی منظر تھا جیسے خیمے میں رخصت کے وقت امام حسین آئے تھے تو بیٹیاں ارد گرد جمع ہو گئی تھی، ایسے ہی میرا ساتواں اعلان آیا، ساری بیٹیاں طواف کرنے لگی. ہاں آٹھویں امام کی ماں، ساتویں امام کی زوجہ وہ اتنا پوچھتی ہے میرے والی میرے وارث یہ بتائیے اس کے بعد کیا ہم آپ کو دے سکیں گے؟ جزاک اللہ جزاک اللہ. عجیب منزل ہے، روتے ہوئے امام میں تو شرف سے نکلے، آٹھویں امام کے حوالے ساری ذمہ داریاں کی اور کہا میرے لال میرے لال تم گھر کے دروازے پر سونا جب تک میری خبر نہ آئے آئے. اس کے بعد معمول تھا کہ آٹھویں امام گھر کے دروازے پر لیٹتے تھے. ایک دن نماز فجر کے وقت غلاموں نے دیکھا کہ آٹھویں امام نظر نہیں آ رہے ہیں. کچھ دیر کے بعد آٹھویں امام نظر تو آئے مگر امامے کے بیچ گردن
ہمارے ذکر خیر کو قبول فرما مالک، تجھے محمد والے محمد کا واسطہ، ہم کو آخری دم تک کے مودت اہل بیت میں ثابت قدم رکھ۔ پروردگارا تجھے محمد والے محمد کا واسطہ، ہمیں اعمال صالحہ کرنے کی توفیق عطا فرما۔ پروردگارا تجھے محمد والے محمد کا واسطہ، شب جمعہ ہے، جن مرحومین کی یہ سال ثواب کی مجلس ہے اور جتنے بھی مرحوم مومنین و مومنات ہیں، اس ذکر کے صدقے میں، اس ذکر کے طفیل ان کی روحوں کے درجات کو بلند سے بلند تر فرما۔ پروردگارا تجھے محمد والے محمد کا واسطہ، ظلم اور ظالمین کے خاتمے کی اور خصوصاً کربلا والوں کے خون کے انتقام کی ہمارے بار میں سرکار کے ظہور میں تعجیل فرما، اور ہمارا شمار ان کے اعمال و انصار میں کر۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔